गंदे सिपाही थे, गरीब मासूम लोगों से पैसे लेते थे, ये ट्रांसजेंडर्स के साथ मिलकर, खुसरों के साथ मिलकर भाईजान, इनके खिलाफ ये करना ज़रूरी था। ये पुलिस एहलकार गिरफ्तार हुए हैं। इनको एसएचओ कोट लखपत ने बाकायदा तौर पर थाने में बंद कर दिया है। एसएचओ अफजाल साहब हैं जिन्होंने इनके खिलाफ कार्रवाई की है और इन कांस्टेबलान को थाने में बंद कर दी है कि ये चारों ख्वाजा सराओं के दस्ते राज हैं। ये बाकायदा तौर पर जो ख्वाजा सरा हनी ट्रैप के ज़रिए लोगों को फंसाते हैं, ये उनके दस्ते राज हैं, यानी ख्वाजा सरा और ये कांस्टेबल जिनकी आप तस्वीर देख रहे हैं, ये मिलकर गरीब लोगों को लूटते हैं। ख्वाजा सराओं को सड़कों चौराहों पर खड़े करते थे और वो लोगों को बहला फुसला कर अपनी जगह पर ले जाते, कुछ को तो वो खुद लूट लेते थे, मारना पीटना, लेकिन कुछ को इनकी मदद से लूटा जाता था। हालात लोगों के पहले ही ख़राब हैं, गरीब गुरबा बेचारे पहले खुसरे उनको ले बिला फुसला कर अपने क्वार्टर पे ले जाते, वहाँ मारते थे, पैसे छीन लेने, कुछ पैसे वापस करने, ऊपर से इन मुलाजमों को बुला लेना, इन्होंने जाके उनको मारना। मुख्तलिफ शाहराएँ आप चाहे डिफेंस से निकले तो ये लोग आपको नज़र आएंगे, गुलबर्ग में आपको नज़र आएंगे, फिरोजपुर रोड हो, कैनाल रोड हो, कहीं भी किसी एरिए में भी रात इनका राज है। और ये राज आज तक रुक क्यों नहीं सका? सिर्फ इस वजह से कि नीचे गश्त करने वाले जो कांस्टेबल्स हैं वो इनसे पैसे खाते हैं। हमारा ऐसे पुलिस अफिसर को सलूट करने को दिल करता है कि जिसने एक गरीब का ख्याल किया है। यानी ये वो ख्वाजा सरा हैं जो बाकायदा तौर पर लश पश होकर मेकअप करके सड़कों पर आते हैं और इनका टारगेट गरीब मजदूर लोग होते हैं और किसी भी तरीके अपनी अदाओं से, अपनी बातों से इन्होंने उसको बहला फुसला कर अपनी जगह पर ले जाना है और अपनी जगह पर ले जाकर उनके पास जो कुछ उन्होंने मेहनत मजदूरी की हुई है, कमाया हुआ है, वो इन्होंने लूट लेना है। और जहाँ पर लोग इन ख्वाजा सराओं के साथ तलक कलामी करते थे, उलझ जाते थे, फिर वो ख्वाजा सरा इनकी मदद लेते थे क्योंकि ये यूनिफॉर्म वाले हैं और मोटरसाइकिलों पे हर वक्त घूम फिर भी रहे हैं, चक्कर भी लगा रहे हैं। इन्होंने जाना है उन लोगों को, चलो तुम्हारे खिलाफ पर्चा देना है, थाने चलो। अब वो गरीब शख्स, उसके पास जो जमा पूंजी है, वो अपनी इज्जत के डर से वो सब कुछ इनको दे देता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डेली सोशल पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हुसैन बुखारी। नाज़रीन, पुलिस एहलकार पुलिस का यूनिफॉर्म पहनकर लोगों को लूटते रहे। ये किस तरह, किस ज़रिए से लूटते रहे, ये पुलिस एहलकार गिरफ्तार हुए हैं। इनको एसएचओ कोट लखपत ने बाकायदा तौर पर थाने में बंद कर दिया है। एसएचओ अफजाल साहब हैं जिन्होंने इनके खिलाफ कार्रवाई की है और इन कांस्टेबलान को थाने में बंद कर दी है। आप फुटेज में देख सकते हैं कि ये चारों ख्वाजा सराओं के दस्ते राज हैं। ये बाकायदा तौर पर जो ख्वाजा सरा हनी ट्रैप के ज़रिए लोगों को फंसाते हैं, ये उनके दस्ते राज हैं, यानी ख्वाजा सरा और ये कांस्टेबल जिनकी आप तस्वीर देख रहे हैं, ये मिलकर गरीब लोगों को लूटते हैं। अब इनका तरीका वारदात क्या था, ये एक ऑडियो मैसेज है, ये मुलाहिजा कीजिए कि किस तरह ये ख्वाजा सराओं को सड़कों चौराहों पर खड़े करते थे और वो लोगों को बहला फुसला कर अपनी जगह पर ले जाते, कुछ को तो वो खुद लूट लेते थे, मारना पीटना, लेकिन कुछ को इनकी मदद से लूटा जाता था। जी भाईजान, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। जी भाई, ये ठीक है न्यूज़, बिल्कुल न्यूज़ ठीक है। ये
گندے سپاہی تھے، غریب معصوم لوگوں سے پیسے لیتے تھے، یہ ٹرانسجینڈرز کے ساتھ مل کر، خسروں کے ساتھ مل کے بھائی جان، ان کے خلاف یہ کرنا ضروری تھا۔ حالات لوگوں کے پہلے ہی خراب ہیں، غریب غربا بیچارے پہلے خسرے ان کو بلا پسلا کر اپنے کوارٹر پہ لے جاتے، وہاں مارتے تھے، پیسے چھین لینے، کچھ پیسے واپس کرنے، اوپر سے ان ملازموں کو بلا لینا، انہوں نے جا کے ان کو مارنا، مار کے باقی جو ان کے پاس تھوڑے بہت پیسے بچتے تھے وہ یہ چھین لیتے تھے۔ ناظرین، لاہور کی شاہراہوں کے اوپر ہر آدھے کلومیٹر کے بعد ایک ٹولی کھڑی ہے، ایک گروہ کھڑا ہے جو شام سے صبح تک جو لوگوں کو سڑک کے اوپر کھڑے ہو کر گھیرتے ہیں۔ یعنی یہ صرف لاہور کی ایک شاہراہ نہیں ہے، مختلف شاہراہیں آپ چاہے ڈیفینس سے نکلے تو یہ لوگ آپ کو نظر آئیں گے، گلبرگ میں آپ کو نظر آئیں گے، فیروز پور روڈ ہو، کینال روڈ ہو، کہیں بھی کسی ایریے میں بھی رات ان کا راج ہے، اور یہ راج آج تک رک کیوں نہیں سکا؟ صرف اس وجہ سے کہ نیچے گشت کرنے والے جو کانسٹیبلز ہیں وہ ان سے پیسے کھاتے ہیں۔ اس کا ایک کھلا ثبوت جو کہ ایس ایچ او کوٹ لکھپت کے سامنے آیا، اور انہوں نے اپنے ہی کانسٹیبلز کو تھانے میں بند کر دیا۔ یعنی ایک جوان مرد پولیس افیسر، ہمارا ایسے پولیس افیسر کو سلوٹ کرنے کو دل کرتا ہے کہ جس نے ایک غریب کا خیال کیا ہے، یعنی وہ غریب جو پورا دن محنت مزدوری کر کے شام کو گھر لوٹ رہا ہوتا ہے کہ ان پیسوں سے وہ اپنے بچوں کی روزی روٹی پوری کرے گا، لیکن جو ہی یہ کسی رکشہ سٹینڈ کے قریب پہنچتا ہے یا کسی سٹاپ پر پہنچتا ہے تو وہاں پر خوب روح حسینائیں اس کی تاڑ میں کھڑی ہیں۔ یعنی یہ وہ خواجہ سرا ہیں جو باقاعدہ طور پر لش پش ہو کر میک اپ کر کے سڑکوں پر آتے ہیں، اور ان کا ٹارگٹ غریب مزدور لوگ ہوتے ہیں، اور کسی بھی طریقے اپنی اداؤں سے، اپنی باتوں سے انہوں نے اس کو بہلا پھسلا کر اپنی جگہ پر لے جانا ہے، اور اپنی جگہ پر لے جا کر ان کے پاس جو کچھ انہوں نے محنت مزدوری کی ہوئی ہے، کمایا ہوا ہے، وہ انہوں نے لوٹ لینا ہے۔ اب یہ لوگ باقاعدہ طور پر اس گروہ کے ساتھ شامل تھے، اور جہاں پر لوگ ان خواجہ سراؤں کے ساتھ تلخ کلامی کرتے تھے، الجھ جاتے تھے، پھر وہ خواجہ سرا ان کی مدد لیتے تھے، کیونکہ یہ یونیفارم والے ہیں اور موٹر سائیکلوں پہ ہر وقت گھوم پھر بھی رہے ہیں، چکر بھی لگا رہے ہیں۔ عوام کے اندر ایک ڈر خوف بھی ہے، احترام بھی ہے، لیکن یہ وہ احترام والا رشتہ جو عوام کے ساتھ پولیس کا ہونا چاہیے یہ لوگ بھول چکے ہوئے ہیں۔ ان لوگوں کو صرف پیٹ لگا ہوا ہے، اور اس پیٹ کی خاطر ہر جائز ناجائز کرنے کو یہ تیار ہیں، اور یہ کر گزرتے ہیں۔ انہوں نے جانا ہے ان لوگوں کو، چلو تمہارے خلاف پرچہ دینا ہے، تھانے چلو۔ اب وہ غریب شخص، اس کے پاس جو جمع پونجی ہے، وہ اپنی عزت کے ڈر سے وہ سب کچھ ان کو دے دیتا ہے۔ یعنی یہ ایک بہت دلیرانہ اور منصفانہ فیصلہ جو ایس ایچ او کوٹ لکھپت افضال صاحب نے کیا ہے، یعنی یہ قابل تعریف ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ کو جتنا چھوٹے لیول کے لوگ بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اوپر والے اتنے ہی اچھے کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور وہ کرتے بھی ہیں، جس سے کم از کم لوگوں کا اعتماد بحال رہتا ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ کے اندر اچھے لوگ بیٹھے ہیں۔ جو اوپر بیٹھے ہیں وہ سب اچھے ہیں، لیکن یہ جو نیچے والے ہیں یہ کیا کچھ نہیں کرتے۔ یعنی اندازہ لگائیں کہ یہ وہ کانسٹیبلز ہیں کہ یونیفارم کے اندر جو گورنمنٹ سے تنخواہ لے رہے ہیں، اور ان سے بھی غریبوں کو بھی لوٹ رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ جو سب سے مسکین طبقہ سمجھا جاتا ہے معاشرے کے اندر خواجہ سرا کا،
یہ ان کو بھی معاف نہیں کرتے. یعنی یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر جو گینگ بنے ہوئے ہیں جو سڑکوں پہ اکثر رات پوری جن کا راج ہوتا ہے, جو ٹولیاں کھڑی ہوتی ہیں, ان کے پیچھے یہ لوگ ہیں, اور ایسے لوگوں کی مدد سے ہی وہ سڑک کے اوپر کھڑے ہیں. وہ آنے جانے والے لوگوں کو بہلا پھسلا کر کس طرح لوٹتے ہیں, اللہ معاف کرے.